बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। इस लम्हे जब आप मुझे इस लिवाई और जीन्स में देख रहे हैं तो मैं कलाम की वादियों में, बल्कि जहाँ कलाम ख़त्म होता है, यानी कलाम बहरीन से आगे है स्वात, वादी स्वात, फिर बहरीन, फिर आगे कलाम, और कलाम से आगे जंगल। तो ये जो ट्रेनिंग जिसके लिए मैं कलाम जा रहा हूँ ये जंगल में होगी। यानी हम लोग रहेंगे तो जो ट्रेनर्स हैं वो होटल्स में, कलाम में, लेकिन जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो जंगल में रहेंगे। कोई 100 पार्टिसिपेंट्स हैं। इन सब का ताल्लुक, दे आर यंग बॉयज़, ये सब सियालकोट से हैं। और पंजाब पुलिस के एक साबिक DIG मियाँ आसिफ साहब, वो इनके होस्ट हैं। वो इन सब को इतनी दूर से लेके वहाँ पहुँचे हैं और वो इनकी ट्रेनिंग कराना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि इनकी ज़िंदगी में खूबसूरती आए, इनकी ज़िंदगी में मुकाबला आए, इनकी ज़िंदगी में जीत आए, और इनकी ज़िंदगी में वो नेमतें और ख़ूबियाँ आएँ कि जो वालिदैन जिसके बारे में सोचते हैं। अच्छा, आमतौर पे बहुत से वालिदैन जो वो सोचते हैं अपने बच्चों को कह नहीं पाते, पर अपने बच्चों को नाकाम वो भी नहीं देखना चाहते। तो जिस लम्हे हम वहाँ जंगल में होंगे तो ज़ाहिर है ज़रा टशम वाली सूरत नहीं होगी, जीन वीन्स में मलबूस होंगे, और जॉगर्स भी मैं साथ लेके जा रहा हूँ। जैसा माहौल होता है आप उसके मुताबिक अपने आप को ढालने की कोशिश करते हो। मैंने सोचा आज 2 मंज़र आपसे शेयर करूं और देखते हैं हमारा थॉट प्रोसेस कहाँ जाता है। एक मंज़र तो ये है कि आप रेलवे स्टेशन पे हों, अपनी फैमिली के साथ हों, आपकी बीवी हों, बच्चे हों, बहन भाई भी हो सकते हैं। ट्रेन आए और तब तक जब तक आप सामान उठा रहे थे और आपका ख्याल था ये 5 मिनट रुकेगी, वो 2 मिनट रुकने के बाद चल पड़े, तो उस लम्हे आप क्या करते हो? 2 अजम्पशंस हो सकती हैं। एक ये कि आप चूँकि एक्टिव हो, आप अपना बैग पकड़ो और दौड़ लगा दो, और जो डिब्बा आपको नज़र आ रहा है कि वो दूसरा तीसरा वहाँ तक पहुँचना है, और आप सब पीछे रह जाएं और आप भाग भाग के पहुँचो और उसको हैंडल को पकड़ो और अंदर दाखिल हो जाओ और कहो अब मैं जीत गया जी, अब मैं पहुँच गया। अच्छा, उस लम्हे जब छोटे बहन भाई पीछे खड़े रो रहे हों और अम्मा अब्बा से भागा ना जा रहा हो, तो क्या अकेले आपका डिब्बे में बैठ जाना जीत जाना हो सकता है? वो तो बैठ ही नहीं पाएंगे, वो तो चढ़ नहीं पाएंगे, तो ये ट्रेन आपको कहाँ लेके जाएगी? आई डोंट नो आपके जेब में पैसे भी होंगे कि नहीं, आई डोंट नो आपके जेब में टिकट भी होगी कि नहीं, और मैं ये भी नहीं जानता कि जहाँ ये ट्रेन पहुँचेगी वहाँ कराची पहुँचती है तो कराची सदर पे तो इंसानों का एक हजूम होगा को बाद में आने वाली ट्रेन जो कई घंटों बाद आएगी वो कहाँ से आपको ढूंढेंगे और कैसे आपको ढूंढेंगे, जबकि वो जगह भी आपके लिए नई नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो सोच थी अकेले भागने की, अकेले जीतने की, ये आपको मरवाएगी, ये आपको चैन नहीं लेने देगी, रिश्तों से दूर ले जाएगी। जो मुस्तकबिल जो सोचा था कि ये 16-18 घंटे मज़े से और बातें करते हैं और कह के लगाते और खाने खाते जाएंगे, आई डोंट नो अब आपका सफ़र कैसे कटेगा, रोते हुए, पीछे वालों को याद करते हुए, या जो पीछे वाले हैं वो भी आपके बारे में क्या सोचेंगे, प्लेटफार्म पे बैठे उनकी हालत क्या होगी? क्या वो ये सोच सकते हैं कि उनका बेटा या उनका भाई या उनका मियाँ जीत गया और उसने कमाल कर दिया, सब लोगों को पीछे छोड़ दिया और अपना बैग लेके अकेला चढ़ गया गाड़ी पे, और नो ही इज़ अ सक्सेसफुल ट्रैवलर। इज़ इट ट्रू? अगर आपको लगता है कि सच है तो फिर तो मेरी आपकी नहीं बनेगी। अगर आपको लगता है कि नहीं ये दुरुस्त नहीं हुआ तो फिर दूसरा मंजर देखते हैं। कई दफ़ा ऐसा होता है कि घर का बड़ा जब खुद भागना शुरू होता है तो अपनी बीवी का भी हाथ पकड़ता है, सामान भी उसमें पकड़ा हुआ होता है, और अगर थोड़ा सा आगे निकल जाए तो रुकता है, बच्चों को बाकायदा हलाशरी देता है, मेरा बेटा भाग, अज़का भाग, इफ़त भाग, रोज़ीना भाग, और फिर बिलाखिर उस डिब्बे के करीब पहुंच के उनको पहले चढ़ने में मदद करता है, और आखिर में जब ट्रेन थोड़ी और तेज़ हो जाती है तो सामान अंदर फेंक के ख़ुद भी चढ़ जाता है। ये मंज़र उससे बेहतर है या बुरा है? और ज़िंदगी में आप अगर इस मुकाम पे हों कि भागने के और दौड़ने के और अकेले जीतने के इम्कानात आपके पास हों, तो आप इसको प्रेफर करोगे या दूसरे वाले सीन को प्रेफर करोगे? चलें हम एक और सीन पे चलते। खुदा ना खास्ता, 100 दफ़ा खुदा ना खास्ता, अभी कलाम के जंगल में को रीछ निकला है
چلیں ریچ نہ تو کوئی لکڑ بکا تو مجھے ویسے زہر لگتا ہے, ریچ تک ٹھیک ہے, اور ریچ چلیں چھوٹا ہو جائے, بہت بڑا نہ ہو, اور ہم 2-3 لوگ ہوں, لائک نسیم ظفر صاحب ہوں, کوئی اور ٹرینر ہو, ہم دونوں ٹہل رہے ہیں اور ریچ صاحب پیچھے سے آ کے, اب وہ ہیلو ہائی تو نہیں کرے گا, پیچھے بھاگے گا. تو اس لمحے ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ ہم دونوں کو بھاگنا چاہیے بچنے کے لیے, اور بھاگتے بھاگتے جب میں اس کے پاس سے گزروں اپنے ساتھی کے, تو اس کو یہ بھی کہوں کہ اچھا خدا حافظ, میری رفتار تم سے تیز ہے, میں تو بچ جاؤں گا, اور تم کہا سنا معاف کرنا, اور جو تم پہ بیتے گی, جو ریچ تمہارے ساتھ کرے گا, اب اس کو بھوگت لینا, میں تو کچھ نہیں کر سکوں گا. یہ کہنے کے بعد کیسا جیو گے آپ نکل گئے, بچ گئے, اور ان صاحب کو, دوسرے کو ریچ نے ڈھیر کر لیا. تو کیا جب تک آپ جیو گے اس کی چیخیں آپ کے کانوں میں نہیں سنائی دیں گی؟ جب تک آپ جیو گے آپ کے کانوں میں وہ جو میننس آپ نے کی, جو جملے کہے, وہ آپ کو سونے دیں گے؟ وہ تو آپ کو رونے بھی نہیں دیں گے. اچھا یہ بھی ہو سکتا ہے, آپ سوچیں, آپ مجھ سے پوچھیں کہ سر اچھا یہ ہو گیا, پیچھے کتا لگ گیا, شیر لگ گیا. اچھا شیر تو اب ہمارے یہاں ہوتے نہیں ہیں, جنگل میں ہی ہوتے ہیں, اور ریچ ویچ کا امکان اس لیے تھا کہ کبھی یہ ہو سکتا ہے. چلیں ہم کتے پہ آ جاتے ہیں. کتا پیچھے لگ جائے اور اب 2 ہوں یا 3 ہوں, تو اس وقت آپ کیا کرو گے؟ یہ ان دونوں کو مرنے کے لیے, کٹنے کے لیے چھوڑ کے بھاگ کھڑے ہو گئے؟ از اٹ اے کمپٹیشن؟ از اٹ اے گیم اینڈ یو آر رننگ فار یور لائف؟ یا اس بیچ میں آپ تھوڑے سے انسان بھی ہوں گے, رکو گے اور دوسرے سے مشورہ کرو گے کہ یارا کیوں نہیں ہم ایسا کرتے کہ تھوڑی دور چلنے کے بعد, 2 منٹ چلنے کے بعد, اب چونکہ ہم تھوڑا ہانپ رہے ہیں, تھکنے والے ہیں, تو بجائے اس کے کہ واقعہ ہم دونوں پہ حملہ کریں, ایک پنجے سے تمہیں ڈھائے اور ایک پنجے سے مجھے ڈھائے, تو ایسا کیوں نہ کریں, یہاں سے 100 قدم چلنے کے بعد تم دائیں کو دڑک لگاؤ, میں بائیں کو لگاتا ہوں. اچھا یہ ایک آپشن ہم ذکر کر رہے ہیں. اچھا جو ہی وہ جگہ پہنچے 100 قدم کے فاصلے پہ, آپ ادھر بھاگے اور آپ ادھر بھاگے, اب وہ جو کتا صاحب ہیں, جیسے کتے صاحب نہیں ہوتے, کتے ہی ہوتے ہیں, چاہے کس سائز کے بھی ہوں, تو وہ کس طرح لپکے گا, دائیں لپکے یا بائیں لپکے, آئی ڈونٹ نو وہ قرآن دازی کرے گا یا کیا کرے گا, لیکن وہ لپکے گا تو ضرور. اچھا یہ کرنے سے ایک کی جان تو شور شاٹ بچ جائے گی. اب وہ دوسرے کے لیے, اس کو بچانے کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا کام کر سکتا ہے, ایفرٹ کر سکتا ہے. اس بیچ میں جو ہے اسے سکھ ملے یا اپنی جان گنوانے کا اور جان ختم ہونے کا جو تھریٹ تھا وہ کم ہوا, تو اب اس کے ہوش واپس آ سکتے ہیں. وہ وہاں سے کوئی ڈنڈا اٹھا سکتا ہے, کوئی شاخ توڑ سکتا ہے, کسی کو بلا سکتا ہے, چیخم دھاڑم کر سکتا ہے, اور دوبارہ کوئی زوردار سا ڈنڈا پکڑ کے اب اس کا پیچھا وہ کرے, تو اب کتا درمیان میں ہوگا. اٹ وڈ بی اے سینڈوچ. تو اب جا کے آپ اس کی گردن پہ مارو یا سر پہ مارو یا منہ پہ مارو یا ٹانگوں پہ مارو, تو اٹ وڈ بی اے ڈفرنٹ. اب آپ زندگی کے لیے نہیں بھاگ رہے, اب آپ دوسرے کی زندگی بچانے کے لیے بھاگ رہے ہو. اینڈ اس موقع پہ وہ بھی رک سکتا ہے, وہ بھی رک کر مقابلے پہ آ سکتا ہے. جب لوگ ساری عمر صرف اپنے جیتنے کے لیے بھاگتے ہیں, اپنی زندگی کے لیے بھاگتے ہیں, چاہے وہ گھر میں ہو, اپنے کھانے کے لیے, اپنی بھوک کے لیے, اور صرف اپنے فائدے کے لیے, یہ دنیا پہ, دھرتی پہ بوجھ ہے یہ لوگ. اللہ کرے آپ ان لوگوں میں سے نہ ہوں. اور میں تو ڈٹ کے یہ کہتا ہوں کہ اللہ کرے آپ کے بیٹے اور بیٹیاں بھی ایسے نہ ہوں کہ جنہیں صرف اپنی شکل اچھی لگتی ہو, جنہیں صرف اپنا فائدہ اچھا لگتا ہو, جنہیں صرف اپنی زندگی اور اپنے خیال اچھے لگتے ہوں, باقی جائیں سارے بھاڑ میں. اسے کوئی وہ پیچھے رہ جائے, وہ کسی جانور اس کو کوئی پکڑ لے یا دشمن اس کو زیر کر لے. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو زندگی میں عین اس وقت جب آپ کو ان کی ضرورت ہوتی ہے وہ آپ کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں. یہ بے وفا لوگ, یہ جو بدترین لفظ آپ ان کے لیے کہہ سکتے ہو, پر یہ کسی اور دنیا سے نہیں آئے ہوتے, کسی اور مخلوق نے ان کو نہیں جنا ہوتا ہے. ہوتے تو ہمارے آس پاس کے لوگ ہیں, ہمارے ساتھ ہی انہوں نے زندگی بتائی ہوتی ہے, بڑے ہوئے ہوتے ہیں, پر دل کے اندر کہیں کمینگی ہوتی ہے. اچھا یہ جو انہوں نے دکھائی یہ بزدلی نہیں ہے, یہ میننس کا آخری لیول ہے جس میں انسان صرف اپنے بارے میں سوچتا ہے
اور اپنے آپ کو سیکیور کرتا ہے. باقی سب کے وہ جو کہتے تھے نا کہ لوگ دوسروں کی لاشوں پہ قدم رکھ کے بڑے ہو جاتے تھے, اٹس لائک دیٹ کہ آپ دوسروں کو استعمال کرتے ہو, ان کے کندھوں پہ پاؤں رکھتے ہو, بڑے ہو جاتے ہو. یہ وہ سیم مینٹیلٹی ہوتی ہے. تو زندگی میں کبھی ٹرین نکلنے والی ہو تو اپنا سامان لے کے, بکسہ لے کے خود کبھی مت بھاگے. جنہوں نے آپ کے ساتھ آئے ہوں, ہم سفر ہوں, ہم رکاب ہوں, ان کو ساتھ لے کے اس ڈبے میں بیٹھنا ہے. اور اسی طور پہ کبھی خدا نخواستہ کسی مشکل میں ہو تو صرف اپنی جان کو بچانے کے لیے مت دوڑیے گا. ایسے لوگوں کے ہاتھوں زندگی ریت کی طرح نکل جاتی ہے. اس وقت بچ بھی جائیں تو بعد میں اپنے من کی, اپنے دل کی مار سے بچ نہیں پاتے, اور وہ مار بڑی سخت ہوتی ہے. اس کے بعد کی جو مار پڑنی ہوتی ہے سوسائٹی سے, فیملی سے, دوستوں سے, اور پھر بعد میں اینڈ آف دا ڈے اللہ کی طرف سے, وہ مار تو اور بھی سخت ہوتی ہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام.